अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर अरीबा साकिब है। मैं IVF इनफर्टिलिटी कंसल्टेंट हूँ और साथ में क्लिनिकल एम्ब्रियोलॉजिस्ट हूँ। UK की यूनिवर्सिटी ऑफ लीड्स से मैंने अपना MSc इन क्लिनिकल एम्ब्रियोलॉजी किया था। फिर मैं पाकिस्तान वापस आई और मैंने IVF सेंटर ज्वाइन कर लिया। एट द मोमेंट मैं साकिब IVF सेंटर में जॉब कर रही हूँ। आज हम बात करेंगे IVF के ट्रीटमेंट के बारे में। और बड़े लोगों को अभी भी इसके बारे में नहीं मालूमात, बहुत कन्फ्यूजन है, बहुत लोगों के जहन में सवालात हैं इसके बारे में। कोशिश करेंगे कि आज हम उनका जवाब दें और अल्लाह करे कि बहुत से लोग इससे शिफा याद हों। सबसे पहले तो आम ज़ुबान में IVF को हमारे लोग आम ज़ुबान में इसको टेस्ट ट्यूब बेबी का इलाज कहते हैं। हम शुरू करते हैं कि इस्लाम में इसकी क्या स्टैंडिंग है, क्योंकि ये सवाल बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। दुनिया की जितनी भी इस्लामिक ममालिक हैं सब के अंदर IVF हलाल करार दिया है, इंक्लूडिंग पाकिस्तान की शरीयत काउंसिल ने भी 2-3 साल पहले एक पूरा कॉम्प्रिहेंसिव तकरीबन 22-23 सफ़ों का एक उन्होंने डिसीजन पेश किया है, जिसके अंदर उन्होंने कहा है कि IVF का या टेस्ट ट्यूब बेबी का इलाज बिल्कुल हलाल है, एज़ लॉन्ग एज़ जो जोड़ा आ रहा है वो शादीशुदा है, वो निकाह में है एक दूसरे के, और मियाँ के जरासीम और बेगम के अंडे लेकर जब IVF किया जाता है तो वो हलाल है। ठीक, अब हम आ जाते हैं इस इलाज की तरफ कि ये इलाज है क्या। सबसे पहले जब हमारे पास एक जोड़ा आता है, पहला मरहला होता है कि उनके कुछ टेस्ट किए जाते हैं, देखे जाता है कि वो IVF के काबिल हैं या नहीं। ठीक है, मियाँ के जरासीम चेक होते हैं, बेगम के अंडों का थोड़ा बहुत एनालिसिस होता है, अल्ट्रासाउंड होता है, कुछ 1-2 खून के टेस्ट बताए जाते हैं। उसके बाद उनको IVF के लिए बुक कर लेते हैं। IVF का इलाज खातून की माहवारी के साथ शुरू होना होता है। माहवारी के दूसरे दिन से उनको टीके लगते हैं। टीकों का मकसद क्या है? अंडे बनाना। जितने अंडे ज़्यादा बनेंगे उतना फ़ायदा हमारा ज़्यादा है। हमारा असल में टारगेट होता है कि 10 से 15 के दरमियान अंडे मिल जाएं तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन हर मरीज़, हर खातून डिफरेंट होती है। किसी के कम बनते हैं, किसी के उसी डोज से उन्हीं टीकों से ज़्यादा बन जाते हैं। तो ये इंसानी जिस्म में फ़र्क है। ठीक है, लेकिन टीके लगना ज़रूरी है, इस इलाज का अहम हिस्सा है, क्योंकि इसके अलावा अंडे उतने नहीं बन पाते जितने हम चाह रहे होते हैं। अल्ट्रासाउंड किया जाता है जिसके अंदर हम अंडों की ग्रोथ को चेक करते रहते हैं। तकरीबन समझें कि 3 से 4 अल्ट्रासाउंड दरकार होते हैं इससे पहले कि हम ये कह सकें कि अब अंडे जिस्म से बाहर निकालने का टाइम आ गया है। जब अल्ट्रासाउंड में हमें लगता है कि अंडे तैयार हो गए, खातून को बेहोशी दी जाती है और नीडल के ज़रिए दोनों तरफ के ओवरीज़ में से अंडे निकाल लिए जाते हैं। ओवरीज़ यानी कि अंडेदानियाँ। ठीक है, दोनों तरफ के अंडेदानियों में से जब हम अंडे निकाल लेते हैं, उस दिन हस्बैंड के स्पर्म लेते हैं, अंडे को और स्पर्म को लैब में मिला देते हैं। उनके मिलाप से एक बीज बनता है जिसको हमारी ज़ुबान में एम्ब्रियो का नाम दिया जाता है। ये वो बीज है जिसने असल में बच्चा बनाना है। कुरान में भी इसको एक बीज से वो दिया गया है, इसको कहा गया है बीज। तो इससे असल में वो बच्चा बनना है। जब ये एम्ब्रियो बन जाता है तो ये खातून के बच्चेदानी में रख दिया जाता है और फिर उम्मीद की जाती है कि अल्लाह मियाँ करम कर दे और ये जो हमने बीज रखा है इससे पौधा बन जाए, यानी कि बच्चा हो जाए इंशाल्लाह। तो ये एक IVF का इलाज है। इसमें टाइम कितना लगता है? माहवारी के साथ ये इलाज शुरू होता है और तकरीबन 20 दिन के अंदर ये इलाज मुकम्मल हो जाता है। उसके बाद एक बड़ा कॉमन क्वेश्चन है कि जी एक दफ़ा जब हमल हो जाए क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, क्या एहतियाती तदाबीर हैं। बहुत सारे लोगों के जहन में तरह तरह के सवालात आते हैं। वो समझते हैं कि अब हमने इतना मुश्किल इलाज कराया है तो इतने मुश्किल से हमें हमल होने का चांस है, तो हमें बस बेड रेस्ट पे चले जाना चाहिए, सिर्फ वॉशरूम तक जाना चाहिए और बिल्कुल हिलजुल नहीं करनी चाहिए। ये ऐसा बिल्कुल नहीं है। कोई भी मेडिकल साइंस में इसकी जो है इसकी प्रूवन नहीं है कि हमल के दौरान आपको बेड रेस्ट की ज़रूरत है। बिल्कुल आपने नॉर्मल रूटीन रखनी है अपनी। अगर आप वर्किंग खातून हैं, आप नौकरी पेशा हैं, आप अपनी नौकरी पे जाइए, कोई मसला नहीं है। सिर्फ ये कि थोड़ी बहुत जो एहतियात हम कहते हैं वो ये है कि भारी भरकम चीज़ें उठाने से परहेज़ करें, झुक के कोई काम करने से परहेज़ करें। ठीक है, कोई ज़ोर लगाने वाले काम नहीं कर रहे। इसके अलावा कोई ऐसा मसला नहीं है। आप अपनी नौकरी पे जा सकते हैं, अगर आप टीचर हैं आप टीचिंग कर सकते हैं, आप डॉक्टर हैं आप अपनी डॉक्टरी जारी रख सकते हैं।
ٹھیک ہے. اور جو گھریلو خواتین ہیں وہ اپنے گھر کے کام کر سکتی ہیں. ہاں جیسے کہ میں نے بتایا کہ بس کوشش یہ کرنی ہے کہ ذرا نیچے بیٹھ کے جھاڑو یا تپڑی نہ ماری جائے. ادر دین دیٹ کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. کھڑے ہو کے کھانا پکا سکتی ہیں. جہاں پہ تھکاوٹ محسوس کریں وہاں لیٹ جانا چاہیے, آرام کر لینا چاہیے, لیکن اپنی روزمرہ کی آپ کی ایکٹیویٹیز ہیں ان کو کر سکتے ہیں. دوسری بات یہ ایک بڑا کامن سوال کہ جی ہم سیڑھیاں چڑھ سکتے ہیں یا نہیں چڑھ سکتے حمل میں. بالکل چڑھ سکتے ہیں آرام سے. سیڑھیاں چڑھنے میں کوئی وہ نہیں ہے, مسئلہ نہیں ہے. ہاں بہت زیادہ دوڑے نہ لگائیں سیڑھیوں پہ, کیونکہ اس سے خدا نہ خواستہ کہ سلپ ہونے کے چانسز ہو سکتے ہیں اور چوٹ لگ سکتی ہے. وہ نہیں ہم چاہیں گے کہ کوئی آپ کے جو ہے حمل کو ڈسٹربنس ہو, کوئی چوٹ لگ جائے پیٹ پہ یا کوئی ایسا مسئلہ ہو. صرف اس کے لیے دوڑے نہیں لگانی سیڑھیوں پہ, بھاگ دوڑ کے سیڑھیاں اترنی چڑھنی نہیں ہے. آرام سے سیڑھیاں اترنا چڑھنا بالکل نارمل ہے, کچھ نہیں کہتا آپ کے حمل کو. ہاں اگر, اور یہ ساری باتیں ہم تب کریں اگر حمل ٹھیک ٹھاک جا رہا ہو, خدا نہ خواستہ کوئی کمپلیکیشن آ رہی ہے, تو وہ تو آپ کا ڈاکٹر خود ہی آپ کو سمجھا دے گا کہ اب آپ نے 2 ہفتے بیڈ ریسٹ کرنا ہے یا جتنا بھی ان کو مناسب لگے گا. لیکن اگر ایسی کوئی بات ڈاکٹر نے نہیں کی تو بالکل کوئی مسئلہ نہیں ہے. نارمل پریگننسی چل رہی ہے تو جسم کو عادت ہوتی ہے ان ساری چیزوں کی اور وہ حمل کو ڈسٹرب نہیں کرتا. تو اس میں بالکل کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے, کوئی دقت نہیں ہے. ٹھیک ہے. تیسری بات یہ کہ وہی بات کہ پریگننسی میں کھانے پینے کا کیا پرہیز ہونا چاہیے, کیا چیزیں ہیں جو پریگننسی کے لیے نقصان دہ ہیں. تو اس میں بھی ہمارے ہاں بہت کنفیوژن ہے اور بلا وجہ کی کنفیوژن ہے. ہمارے ہاں جو بڑی بزرگ خواتین ہیں وہ کافی چیزوں سے منع کرتی ہیں. جیسے انڈا عموماً میں نے سنا ہے وہ نہیں کھانے دیتی, مچھلی نہیں الاؤڈ ہوتی, ڈرائی فروٹ جو ہوتا ہے وہ منع ہوتا ہے پریگننسی میں. ہمارے بڑے بزرگ ہمیشہ منع کرتے ہیں. گرم چیزوں کا ایک تصور ہے کہ کچھ سبزیاں گرم کہتے ہیں, جیسے کہ بینگن منع کرتے ہیں. اگر ہم میڈیکل سائنس کی بات کریں تو ایسی کوئی بات نہیں ہے. یہ ساری چیزیں پریگننسی میں اچھی سمجھی جاتی ہیں. بلکہ ہفتے میں 1 دفعہ مچھلی, ہفتے میں 1 دفعہ آپ سارا کچھ کھائیں, سبزیاں بھی کھائیں, مچھلی بھی کھائیں, گوشت بھی کھائیں, کچھ منع نہیں ہے آپ کو. کچھ خاص فش ہوتی ہیں جو منع ہوتی ہیں, وہ عموماً ہمارے ہاں ویسے ہی نہیں ملتی ہیں, تو اس لیے کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. وہ والی مچھلی پاکستان میں کھائی نہیں جاتی جو گورے منع کرتے ہیں جس چیز سے, جو کہتے ہیں کہ جی ہارمفل ہو سکتی ہے پریگننسی میں. لیکن جو چیزیں پاکستان میں ہیں, موجود ہیں, اویلیبل ہیں, ان میں سے کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو حاملہ خاتون کے لیے بری سمجھی جاتی ہے. سو اس لیے جو دل کرتا ہے کھائیں. روز کا انڈا ضرور لیں, دودھ ضرور پئیں, دہی ضرور لیں, مکس ڈائٹ کھائیں. کبھی سبزی لے لی, کبھی گوشت لے لیا, کبھی آپ نے مچھلی لے لی. ایک متوازن غذا ہونی چاہیے ایک حاملہ خاتون کی. یہ نہیں کہ بس ایک طرح کی غذا کھاتے جا رہے ہیں کیونکہ گھر والے کہہ رہے ہیں کہ جی حمل کے لیے یہ ٹھیک ہے. ایسا بالکل نہیں ہے. ٹھیک ہے. ایک اور سوال جو بڑا عام پوچھا جاتا ہے کہ کیا ہم ورزش کر سکتے ہیں حمل میں. اگر کوئی خاتون پہلے سے ورزش کی عادی ہے تو وہ ضرور یہ سوال کرتی ہے کہ کیا میں اس کو حاملہ ہونے کے بعد کنٹینیو کر سکتی ہوں کہ نہیں. بالکل کرنی چاہیے. ورزش ہمیشہ حمل میں مدد دیتی ہے, کیونکہ ورزش سے کیا ہوتا ہے کہ ہماری خون کی روانی اچھی ہوتی ہے. جب خون کی روانی اچھی ہوتی ہے تو بچے دانی کو اچھا خون ملتا ہے. جب بچے دانی کو اچھا خون ملتا ہے, اس کے اندر جو بچہ بن رہا ہے اس کو اچھا خون ملتا ہے. تو اس میں کوئی برائی نہیں ہے, تو اچھائی ہی اچھائی ہے. بچے کی نشو و نما کے لیے یہ بہت اچھی ہے ورزش, ضرور کرنی چاہیے. ہاں صرف یہ ہے, احتیاط تھوڑی سی یہ ہے کہ جو خاص طور پہ پیٹ کم کرنے کی جو ایکسرسائزز ہوتی ہیں, جو ورزشیں ہوتی ہیں, وہ ذرا اوائڈ کر لیں. پش اپس ذرا اوائڈ کر لیں, کرنچز تھوڑے سے اوائڈ کر لیں. ادر دین دیٹ واک کچھ نہیں کہتی, ہلکی پھلکی تیز, مطلب بہت تیز نہ کریں, چلیں. اگر گھبراہٹ ہوتی ہے تو مناسب سی سپیڈ کی واک کچھ نہیں کہتی, اور وہ ورزش بہت اچھی ہے حاملہ خواتین کے لیے. دوبارہ یہاں پہ میں کہوں گی کہ انلیس کہ کنسلٹنٹ نے منع کیا ہے, انلیس کہ آپ کے جو گائنیکالوجسٹ ہے, جو موالج ہیں, انہوں نے کہا ہے کہ آپ نے تھوڑا سی احتیاط کرنی ہے اور آپ نے ورزش نہیں کرنی, وہ کچھ اور ہے, وہ ڈفرینٹ سینیریو ہے. لیکن اگر پریگننسی اچھی جا رہی ہے, نارمل جا رہی ہے, کوئی مسئلہ نہیں آ رہا, ایکسرسائز بہت اچھی سمجھی جاتی ہے, کیونکہ ان دا اینڈ یہ نارمل پریگننسی میں بھی ہیلپ کرتی ہے. جیسے ہمارے ہاں لوگوں کے ذہن میں ایک اور سوال بہت آتا ہے کہ جی
جو آپریشن سے بچہ ہونے کی جو شرح ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے، یا سیزیرین سیکشن جس کو انگلش میں کہتے ہیں اس کی شرح بڑھتی جا رہی ہے، تو یہ ایک آپ کو طریقہ میں بتا رہی ہوں کہ اس سے بچا جا سکتا ہے۔ اگر آپ ورزش کرتے رہیں گے تو زیادہ چانسز ہیں کہ آپ کا بچہ نارمل ہیلدی پیدا ہو جائے گا انشاءاللہ، اور آپ کو سیزیرین سیکشن کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ سو ورزش ہمارے لیے بہت اچھی ہے ہر طرح سے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ساری چیزیں وہ ہیں جو عموماً ہم سے سوال کیے جاتے ہیں کہ اگر ہم حاملہ ہو گئے ہیں تو ہم نے یہ کرنا ہے یا نہیں کرنا۔ تو امید میں کرتی ہوں کہ آپ کو اس ٹاک سے فائدہ ہوا ہوگا۔ کوئی اور سوالات ہو تو آپ ہم سے اسی یوٹیوب پیج کے تھرو پوچھ سکتے ہیں، اور ہم انشاءاللہ اس کا جواب دے دیں گے۔ شکریہ بہت بہت۔